اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام شاہویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاہویز نیٹ ورک آج کی ویڈیو ہے چہرے کے داغ دھبے ختم کرنے کی دعا دعا فار کیورنگ پمپلز ریشز فرام یور فیسز ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئکن بھی دبا لیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے آپ کوئی خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں اور کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ کر جائے انشاءاللہ ہم آپ کے حق میں دعا کریں گے ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے ناظرین چہرے پر داغ دھبے ہو جانا عام بات ہے جس کے آ جانے سے لڑکے اور لڑکیاں پریشان ہو جاتی ہے کہ اسے کیسے ختم کیا جائے بہت سے لوگ یہ غلطی کر جاتے ہیں کہ جب انہیں پمپلز داغ دھبے آ جاتے ہیں تو وہ اسے ناخن سے کھرتنے لگ جاتے ہیں جو بہت ہی غلط طریقہ ہے اس سے آپ کے دانے کی جگہ پر کالے نشان آ جائیں گے جو شاید ہی جا پائے کیونکہ ہر کسی کی اسکن الگ الگ طرح کی ہوتی ہے دوستو دوا کے ساتھ ساتھ دعا کی بھی بہت ضرورت ہوتی ہے اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے ہم نے آج اللہ سبحان و تعالیٰ کا صفاتی نام کا وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں وہ وظیفہ ہے یا کریم وظیفہ کرنے کے طریقے کو آپ سمجھ لیں کسی بھی وقت آپ یہ عمل کریں سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں پھر عمل شروع کریں سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو پھر 100 مرتبہ مطلب 100 ٹائمز یا کریم پڑھیں پھر دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ چہرے کے لیے شفا کے لیے دعا مانگے اپنا سارا حال اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بیان کرے اور شفا کے لیے دل سے دعا مانگے پھر آپ کو اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کرنا ہے مطلب پھونک مارنی ہے اور دونوں ہاتھوں کو اپنے چہرے پر مل لیں اس عمل کو کرنے کے بعد آپ جو بھی اینٹی سیپٹک کریم لگاتے ہیں چہرے پہ داغ دھبا ہٹانے کے لیے اسے ہاتھ میں لے کر اس پر بھی دم کر دیں اور پھر آپ اسے لگائے اور اپنے ضرورت کے حساب سے اسے لگاتے جائیں انشاءاللہ آپ کے دانے داغ دھبے ٹھیک ہو جائیں گے اس عمل کو کم سے کم 14 دن تک کریں اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے اس عمل کو وہ بھی کر سکتے ہیں جن کا چہرہ صاف ہے مطلب ان کے چہرے میں نہ داغ ہے نہ دھبا ہے نہ ریشز ہے مگر اپنے چہرے میں نور اور تازگی لانے چاہتے ہیں تو وہ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں انشاءاللہ آپ کو مکمل فائدہ حاصل ہوگا اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں ویڈیو کو لائک ضرور کریں کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں ہر وظیفہ عمل کرنے کے ساتھ ساتھ آپ صدقہ خیرات بھی کیا کریں غریبوں کو کھانا کھلائے بھلے ہی 1 روٹی کھلائے مگر ضرور کھلائے ہم آپ کے لیے خصوصی دعا کریں گے آپ کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ کر جائے انشاءاللہ ہم آپ کا نام لے کر دعا کریں گے آپ سب سے دعا کی گزارش ہے ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں آپ ہمارے لیے دعا کریں اللہ سب کے دلوں میں نبی کریم حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت پیدا کر دے اور ان کے صدقے میں ہمارے سارے جائز کام پورا کر دے آمین ثم آمین اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اسے ضرور سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں تاکہ اس عمل کا فائدہ دوسروں کو بھی پہنچے